السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ناظرین، سیرۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز کے 35ویں ایپیسوڈ میں آپ تمام کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈز میں ہم نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر مدینہ آ چکے اور مدنی زندگی کا آغاز ہو چکا. مہاجر اور انصار کے جذبے، ان کا تقویٰ، ان کی قربانیاں، ان کا ایک دوسرے پر مدد کرنا، یہ سب کچھ ہم نے آپ کے سامنے مختصر انداز میں کچھ باتیں بیان کرنے کی کوشش کی جو گزشتہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھی گئی. ناظرین، آج سلسلہ شروع کرتے ہیں مدنی زندگی کا یہاں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آ کر غالباً 16 مہینے ہو چکے اور مسجد نبی میں گزشتہ 16 مہینے سے نماز ادا کی جا رہی ہے، اذان دی جاتی ہے، مہاجر اور انصار ہر صلاح کے لیے آتے، حتیٰ کہ ناظرین صحابہ کا مسجد کو آنے کا انداز ایسا ہے جو شاید آج مسلمان جس بات کو بہت ہی ہلکا سمجھتے ہیں، بہت ہی معمولی سمجھتے ہیں. حتیٰ کہ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے جن کا گھر مسجد نبی سے کچھ دور کے فاصلے پر تھا. آنے جانے انہیں مشکل کھڑی ہوتی تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آ کر پوچھنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا گھر مسجد نبی کے کچھ فاصلے پر ہے، مجھے آنے جانے مشکل محسوس ہوتی ہے، تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں گھر میں نماز پڑھ لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تمہارے گھر میں مسجد میں دی جانے والی اذان کی آواز آتی ہے؟ تو انہوں نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں آتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تو پھر اذان کا جواب دو. مطلب یہ کہ مسجد کو آ کر تم صلاح ادا کرنا. ناظرین، آج مسلمان نماز پڑھتے تو ہیں لیکن نماز کو بہت معمولی سمجھ لیا گیا ہے. بلکہ اس بات کو آپ جان لیجئے کہ اگر آپ کے دل میں یہ بات آتی ہے کہ ہمارے لیے نماز پڑھنا ہوتا بڑی اچھی بات ہے، لیکن یہ مساجد جا کر نماز پڑھنا یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ بات ہمارے لیے تکلیف دہ ہے، یہ بات ہمیں مشکل گزرتی ہے، اس بات کو آپ یاد رکھ لیجئے. اور آپ کو شاید سورہ کوثر تو یاد ہوگا، جو اگر آپ کو یاد نہیں تو شاید آپ کے چھوٹے بچوں کو یاد ہوگا کہ جس میں اللہ عز و جل ارشاد فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرُ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اس میں جو تیسری آیت یعنی آخری آیت ہے شانئک، اور سورہ مائدہ میں ایک اور ایک لفظ ہے شنآنو، یہ دونوں لفظ کے معنی علامہ محمد بن صالح العثیمین رحم اللہ کہتے ہیں، اس کے معنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن ہے. تو ناظرین، کہا اس سے مراد صرف وہ کفار نہیں ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جب لڑکے کا انتقال ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے طرح طرح کی باتیں کرتے تھے، لیکن شیخ نے کہا یہ ہر وہ مسلمان جو دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اس دین سے نفرت کرتا ہے یا اس دین کی کوئی چھوٹی بات سے بھی نفرت کرتا ہے، کہا ایسا آدمی کفر کر رہا ہے. حتیٰ کہ شیخ نے یہ کہا کہ آدمی نماز پڑھتا ہوگا لیکن اس کی نماز کی فردیت سے اس کے دل میں نفرت ہے، وہ نفرت رکھتا ہے، یہ نماز کیوں فرد ہے آخر؟ اگر کوئی نماز کی فردیت سے نفرت کرتا ہے لیکن 5 وقت کی نماز بھی پڑھتا ہے تب بھی یہ کفر کر رہا ہے، کیونکہ دین کی بات سے اپنے سینے میں نفرت پالے ہوئے ہیں. لیکن ایک ایسا آدمی ہوتا ہے جو نفرت نہیں کرتا دین کی کسی بات سے، لیکن دین کی اس بات پہ عمل کرنا اسے مشکل دکھتا ہے، تو شیخ نے کہا تب تو ایسے شخص کے سینے میں منافقت داخل ہو چکی ہے جس کو دین پر عمل کرنا مشکل دکھ رہا ہے. ہمارا جائزہ لے ناظرین، ہماری اصلاح کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے کسی بھی بات سے ہم نفرت کرنا مطلب یہ کفر کرنا ہے، اور کسی بھی بات کو مشکل سمجھنا مطلب یہ کہ منافقت جو سو انسانوں کے اندر آ چکی ہے. لہذا دونوں چیزوں سے ہم ہٹیں، اور جس طرح صحابہ پوری خوشی کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے تھے، اس دین کو پوری خوشی کے ساتھ سمجھتے اور عمل کرتے تھے، ویسا ہی کام مجھ کو اور آپ کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہم بات کر رہے تھے مسجد نبوی میں 16 مہینے سے جو نماز پڑھی جا رہی تھی مدینہ ہجرت کرنے کے بعد، وہ نماز پہلا قبلہ بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جا رہی تھی. 16 مہینے کے بعد جب اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں آیت نازل کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اب آپ قبلے کا رخ بدل دیجئے، آپ کی جو چاہت تھی
کہ آپ چاہتے تھے کہ آپ کا قبلہ کعبۃ اللہ کی طرف ہو جائے، اللہ عز و جل نے کہا ہم نے آپ کی چاہت کو قبول کر لیا، فیصلہ اللہ تعالیٰ کا ہی تھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز میں حکم دیا گیا کہ اب آپ پلٹ جائیے کعبۃ اللہ کی طرف۔ یہاں سے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کی طرف پلٹے تو آج تک قبلہ مسلمانوں کا یہی ہے، اور قیامت تک مسلمان اسی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے۔ ناظرین، جب 16 مہینے تک جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے بیت المقدس کی طرف، وہاں پر جب نماز اس طرف رخ کر کے نہیں پڑھی جا رہی تھی تو وہاں پر ایک نشان لگا دیا گیا تھا، ایک پتھر لگا دیا گیا تھا، پھر اس کے بعد اس کے اوپر ایک چھپڑ ڈال دیا گیا تھا جس کو صوفہ کہا جاتا ہے۔ ناظرین، وہ جو چھپڑ ڈالا گیا تھا جو کعبۃ اللہ جس طرف قبلہ ہے اس کے پیچھے حصے میں تھا، اس چھپڑ کو بڑا کر دیا گیا۔ وہ لوگ جو ہجرت کر کے مکہ سے بعد میں بھی آ رہے تھے، جن کے پاس گھر نہیں ہوتا تھا، وہ لوگ اس چھپڑ کے نیچے رہتے تھے، اور جو لوگ اس چھپڑ کے نیچے رہتے تھے ان کو اصحاب صوفہ کہا جاتا تھا، یعنی چھپڑ کے نیچے رہنے والے لوگ۔ حتیٰ کہ ہوتا یہ تھا کہ مہاجرین جب ہجرت کر کر آتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں ایسا سسٹم بنا رکھا تھا کہ ایک ایک انصار جو مدینے کے رہنے والے ہیں ان کے ساتھ کولیبریشن کر دیا جاتا، ان کے گھر میں انہیں رہنا ہوتا، ان کے کھانے پینے کی ساری ذمہ داری اس انصاری صحابی کی ہوتی۔ جب کوئی انصاری صحابی ذمہ داری نہیں لیتے، آلریڈی وہ انگیج ہوتے کسی کی ذمہ داری کے ساتھ، تب ایسے مہاجرین آ کے صوفہ کے نیچے رہتے اور انہیں اصحاب صوفہ کہا جاتا۔ پھر جب ان کی کوئی ذمہ داری لے لیتا وہ نکل کے وہاں صوفہ سے چلے جاتے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے تھے جو اس صوفہ کے نیچے ہمیشہ اپنا گھر بنائے ہوئے تھے، ہمیشہ وہیں رہتے تھے، جن کو خاص اصحاب صوفہ کہا جاتا ہے، جس میں ایک بہت ہی مشہور نام ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ملتا ہے، جنہوں نے اپنی ساری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث لکھنے میں وقف کر دی، اور صوفہ کے نیچے ہی وہ رہا کرتے تھے۔ اس طرح صوفہ، اصحاب صوفہ کی اصل تعداد تاریخی کتابوں میں 70 کے قریب بتائی گئی ہے، جن میں 51 نام صحابہ کے ہمارے سامنے علماء کرام رکھے ہیں۔ زندگی بیتتے جاتی، حتیٰ کہ اصحاب صوفہ کا مزاج یہ تھا کہ جب اصحاب صوفہ اپنے آپ کو دین کے کام کے لیے وقف کر چکے تھے اور اپنی زندگی وہیں بتاتے تھے، تو اصحاب صوفہ کا مزاج یہ تھا، یہ لوگ کاروبار اور دیگر کچھ کام میں اپنی مشغولیت نہیں رکھتے تھے، کیونکہ لوگ دین کے کام کے لیے اپنے آپ کو وقف کر چکے تھے۔ ان کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 اہم انتظام کیے تھے۔ سب سے پہلا انتظام ان کے لیے ہوتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب صدقے میں کوئی چیز آتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صدقہ لینا تو درست نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کا وہ سارا مال اصحاب صوفہ کے حوالے کر دیا کرتے تھے۔ کبھی کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب صوفہ کو اپنے گھر کھانے کے لیے بلایا کرتے تھے۔ تیسرا طریقہ یہ ہوتا، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی چیز تحفے میں آتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تحفے میں آئی ہوئی چیز کو آدھی اپنے گھر والوں کی رکھ لیتے اور آدھی اصحاب صوفہ کے پاس بھیجا دیتے۔ اس کے علاوہ مدینے کے لوگوں کو تاکید کر دی گئی تھی کہ اصحاب صوفہ کی خدمت کرنا، حتیٰ کہ جو بھی مہمان آتے دور دراز علاقوں سے وہ صوفہ ہی پر رہتے، یعنی اس چھپڑ کے نیچے رہتے، انہیں ٹیمپرری طور پر اصحاب صوفہ کہا جا سکتا، لیکن کچھ اصحاب صوفہ تھے جو پرماننٹ تھے، جن کا نام 51 تاریخی کتابوں ملتے ہیں، جس میں سب سے پہلا نام جس کا ملتا ہے وہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ملتا ہے۔ یہ وہ ابو ہریرہ ہیں ناظرین جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ احادیث ہم تک پیش کیے ہیں، اور حضرت ابو ہریرہ کے بعد اما عائشہ رضی اللہ عنہا وہ ہستی ہے جنہوں نے سب سے زیادہ حدیث امت کے سامنے جو سو پیش کیے ہیں۔ ناظرین، مسجد نبی کی تعمیر عمل میں آ چکی، اصحاب صوفہ کے در چبوترہ ہے، صلاح جو اب کعبۃ اللہ کی طرف رک کر کے پڑی جا رہی ہے، امن و امان کا ماحول قائم ہو چکا ہے، ایک سوسائٹی ڈیولپ ہو چکی ہے، پوری محبت کے ساتھ، پورے خلوص کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ اور تقوی کے ساتھ، دین کی محبت سینے میں لیے ہوئے، اللہ عز و جل کی رضا کی تڑپ اپنے سینے میں لیے ہوئے صحابہ اکرام مدنی زندگی کا آغاز کر چکے ہیں۔ غالباً 16 مہینے یعنی دوسرا سال مدنی زندگی کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چل رہا ہے، سارے مدینے کے حالات مکمل طور پہ سیٹ ہو چکے ہیں۔ مسلمان جو مکے میں اس طرح امن کے حالات میں زندگی نہیں گزار سکے، جب سے اسلام کی دعوت شروع ہو چکی تھی، آج پہلی بار ان کی زندگیوں میں راحت آئی، لیکن راحت
اس اعتبار سے ان کے پاس تھی کہ دین پر اطمینان سے عمل کر سکیں. دین پر عمل کرنے کے لیے آج انہیں روکنے والا مدینے میں کوئی نہیں تھا. دین سیکھنے کے لیے آج انہیں مدینے میں روکنے والا کوئی نہیں تھا. اذان دینے کے لیے آج انہیں مدینے میں روکنے والا کوئی نہیں تھا. نماز پڑھنے کے لیے آج انہیں مدینے میں روکنے والا کوئی نہیں تھا. مساجد بنانے کے لیے آج انہیں مدینے میں روکنے والا کوئی نہیں تھا. اصل امن اسے کہا جاتا ہے کہ ایسی زمین ہمیں میسر ہو جائے جہاں پر امن کے ساتھ, جہاں پر ہم اطمینان کے ساتھ جو سو صلاح کو ادا کر سکیں, دین پر عمل کر سکیں. یہی ہمارے لیے خیر اور سب سے اچھی جگہ ہو سکتی ہے جہاں پر دین پر عمل کریں. لیکن ناظرین, کچھ لوگ ایسے بھی تھے مکہ میں جو جان بوجھ کر مکہ میں رہ گئے تھے, انہیں ہجرت ابھی نہیں کی تھی ان لوگوں نے. ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں تنبیہ کی, انہیں نصیحت کی کہ قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرما, جس کا ترجمہ اس طرح ہے کہ جو فرشتے ان کی روح قبض کرنے آئیں گے, ان سے پوچھیں گے تم زمین پر کیسے تھے, تو ان لوگ جواب دیں گے کہ ہم زمین پر بڑے کمزور تھے, کفار ہمیں جو سو دبا کر رکھتے تھے. تو اللہ عز و جل کے فرشتے ان سے پوچھیں گے کیا اللہ کی زمین کشادہ نہیں تھی, کیا اللہ کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اس مقام کو چھوڑ کے دوسرے مقام پر چلے جاتے جس طرح تمہارے دوسرے بھائی دوسرے دوست احباب چلے گئے تھے, اور تم اس ڈر میں تھے کہ کہیں تم ہجرت کر کر چلے جاؤ تو تمہارا کاروبار یہی رہ جائے گا, تمہارے بیوی بچے رہ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے ان سے کہیں گے کہ کیوں کر تم نے نہیں چھوڑی, اور اللہ کے فضل سے ناامید کیوں ہوں گے, اللہ کی رحمت سے ناامید کیوں ہوں گے, جس طرح دوسرے مہاجرین بھائیوں کے لیے انتظام اللہ نے کیا تمہارے لیے بھی انتظام کرتا. اس طرح جب تنبیہ کی گئی تو کچھ لوگ نکل کر جو سو مدینہ کی طرف ہجرت کر کے آئے. لیکن جب ہجرت کر آئے تو دیکھا جو لوگ ہجرت کر آ چکے تھے وہ لوگ دین اسلام کی بڑی اچھی نالج حاصل کر چکے ہیں, دین اسلام میں بڑے پختے ہو چکے ہیں. جب وہ لیٹ ہجرت کر آئے, ان لوگوں کو دیکھا تو بڑا افسوس کیا اور دیکھا کہ ہائے کاش کہ ہم ہماری بیوی بچوں کی بات نہ مانا کرتے ہیں, جس کا تذکرہ اللہ عز و جل نے قرآن مجید کی آیت میں اس طرح کیا. یہ لوگ جو پشیما ہوئے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ان لوگوں کو واضح کر دیا کہ تمہاری بیوی اور تمہارے بچوں کی ناجائز خواہشات, ناجائز فرمائشوں کے پیچھے جو تم دل لگا بیٹھے ہو اس کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. فرما اے ایمان والو, بے شک تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے بعد تمہارے دشمن ہیں, لہذا تم ان سے بچو, اور اگر معاف کر دو اور درگزر کرو اور بخش دو تو بے شک اللہ سبحانہ وتعالی غفور و رحیم ہے. ناظرین, ان صحابہ کو جو پچھتاوا ہوا, جو پشیما ہوئے دوسرے صحابہ کو دیکھ کر کہ ہم سے پہلے ہجرت کر کے ان لوگوں نے دین کا اچھا علم حاصل کر لیا. ناظرین, پیغام اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے یہ ہے کہ دین اسلام کی کسی بات پر عمل کرنے سے, حلال پیسہ کمانے سے, اگر آپ کی بیوی کی کوئی خواہش, کوئی فرمائش, آپ کی بیٹے کے مستقبل کی تڑپ اگر آپ کو روکتی ہے, تو یاد رکھیے آیت آپ کے سامنے آئینہ بن کر پیش ہوتی ہے کہ کہیں ان کی پیچھے تم لگ کر اللہ کے دین سے غافل نہ ہو جاؤ, حرام کمائی کی طرف نہ چلے جاؤ, کسی کا مال ہڑپنے پر مجبور نہ ہو جاؤ, دھوکہ دہی پر مجبور نہ ہو جاؤ. خبردار ہو جاؤ, اس لیے کہ تمہاری بیویوں میں سے بعد اور تمہاری اولاد میں سے بعض تمہارے دشمن ہوتے ہیں. لیکن اللہ نے کہا پھر آگے آیت میں, کہیں ایسا نہ ہو جاؤ کہ تم دشمن سمجھ کے انہیں طلاق دے دو, دشمن سمجھ کے تم گھر سے نکال دو. اللہ تعالیٰ نے کہا معاف کر دو, نصیحت کی بات کرو, آئندہ وہ اس طرح کی حرکت نہ کریں, انہیں تنبیہ کر دینا. ناظرین, مدنی زندگی کے غالباً دوسرا سال چل رہا ہے, امن و امان کا ماحول مدینے کے اندر مسلمانوں کے لیے. کچھ لوگ ابھی مکے میں ایسے تھے جن کو زبردستی پکڑے رکھا تھا, ان پر کوئی گناہ نہیں تھا, جن کو زنجیروں میں باندھ کر رکھ دیا گیا تھا, جن کو مشرکین مکہ ہجرت کرنے سے روکتے تھے. ایسے لوگ دھیرے دھیرے ہجرت کرتے ہوئے مدینہ آتے گئے. جب ان کو موقع ملتا رہا اللہ عز و جل کی رضا حاصل کرنے کے لیے, سب کو چھوڑ کر مدینہ ہجرت کر آنے لگے. جب لوگ مدینہ کے اندر ایک امن و امان کا ماحول پائے, مسجد نبوی کی فضیلت انہیں نصیب ہونے لگی. اکثر وقت صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد نبوی میں بتایا کرتے تھے, معاملات کے لیے, دین سیکھنے کے لیے, مشورے کرنے کے لیے, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکان مسجد نبوی کے بازو ہی میں تھا,
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر اور مسجد نبی میں جو ممبر تھا اس ممبر کے حصے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اصحاب کے ممبر اور میرے گھر کے بیچ کی جگہ جو ہے وہ جنت کے حصوں میں سے ہے، جنت کی کیاری میں سے ہے۔ ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا صحبت، کیا موقع صحابہ کرام، کیا خوش نصیب وہ صحابہ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھتے، ان سے راست دین کو سیکھتے، ان کی زبان سے جو بات نکلتی اپنی کانوں سے سنتے، اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دین پر عمل کرتے ہوئے دیکھتے اور سیکھتے، کیا ان کے ایمان کا لیول تھا ہوگا آپ تصور کر کے دیکھیے۔ وہی مسجد نبی میں جب نماز شروع کی گئی، ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک اور ایک خوشخبری دی کہ دنیا کی تمام مساجد، مسجد حرم یعنی خانہ کعبہ کے پاس چھوڑ کر جتنی مساجد میں دنیا میں تم نماز پڑھو، ان مساجد میں نماز پڑھنا اور مسجد نبوی میں نماز پڑھنا 1000 نمازوں سے زیادہ اس کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے۔ یہ فضیلت ہے ناظرین کہ جب کبھی آپ جو سو نکلیں حج یا عمرہ کے لیے، مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے آپ مسجد نبوی جائیں، وہاں نماز پڑھنے کی نیت سے آپ وہاں جائیں، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دنیا کے اندر صرف 3 مساجد کے لیے نیت کر کر اپنے گھر سے نکلنا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جائز قرار دیا ہے۔ ایک مسجد حرام یعنی مکہ میں جو ہے، دوسرا مسجد نبوی جس کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا، اور تیسرا مسجد اقصی جو فلسطین میں ہے جہاں پر پہلا قبلہ مسلمانوں کا تھا۔ اب ان 3 کے علاوہ کسی دوسری مسجد کے لیے خاص نیت کر کے نماز کے لیے جانا یہ بات جو ہے سو درست نہیں ہے۔ ناظرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کے بارے میں جہاں صحابہ جو ہے سو دین اسلام سیکھتے سکھاتے، امن و امان سے زندگی گزارتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشورے لیتے، اپنی زندگی میں کاروبار بھی کرتے، تخوے کو بڑھاتے چلے جاتے، اللہ کی محبت حاصل کرتے چلے جاتے، دین کی مدد کرتے چلے جاتے، اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر آگے اب آنے والی زندگی کے جو اہم 8 سال ان کے سامنے ہیں اس کی تیاری اب انہیں کرنا ہے، سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، مسجد نبوی میں وقت بیت رہا ہے۔ ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا چلوں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما اپنی مسجد کے بارے میں، خاص طور پہ وہ لوگ جو عمرہ جانے کی پلاننگ کرتے ہیں یا خاص طور پہ وہ لوگ جو حج جانے کی پلان کرتے ہیں، اور آپ جب مدینہ جائیں گے مسجد نبوی کی زیارت کی نیت سے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو اپنے ذہن میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کوئی ہماری مسجد میں داخل ہو، جو کوئی ہماری اس مسجد میں داخل ہو اور یہاں آ کر وہ دین سیکھ لے یا دین سکھائے، یا تو دوسروں کو سکھائے کچھ اچھی بات یا دوسروں سے سیکھے کچھ اچھی بات، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے ایسا ہی ثواب ہوگا جیسے مجاہد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کے جیسا اسے سمجھا جائے گا۔ ناظرین، حج اور عمرہ کو جانے والے لوگوں کے لیے ایسی حدیث کی اگر نالج اگر آپ کے پاس ہے، تو آپ جب مسجد نبی میں داخل ہوں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث کے آخری حصے میں کہا لیکن اگر کوئی مسجد نبی میں آ کر دین کی کوئی بات نہیں سیکھتا، نہ دین کی کوئی بات سکھاتا ہے، تب تو اس کا معاملہ ایسا ہے کہ لوگوں کی کسی چیز پر اس نے نظر ڈالا اور نظر ڈال کر چلا گیا۔ تو علماء کرام اس حدیث کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ عام طور پہ جو ورڈ ہماری سوسائٹی میں استعمال کیا جاتا ہے وہ ونڈو شاپنگ ہوتا ہے، یعنی لوگ بازار کو جاتے ہیں لیکن خریدتے کچھ نہیں، اپنی ہاتھ میں ایک چائے کا پیالہ لے کر ونڈو شاپنگ کی جاتی ہے، کپڑوں کو دیکھا جاتا ہے، زیورات کو دیکھا جاتا ہے، ٹائم پاس کر کے نکل جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس شخص کا مزاج ایسا ہی ہے جو مسجد نبی آتا ہے، نہ کچھ سیکھتا ہے نہ کچھ سکھاتا ہے، بس ایسا ہی ہے گویا دوسرے لوگوں کی چیزوں پر نظر ڈالا اور بغیر کچھ خرید و فروخت کے وہاں سے چلا گیا۔ ناظرین، مسجد نبی جب بھی آپ جائیں، آج وہاں پر مسجد نبی کی کمیٹی کی جانب سے ایسے انتظام کیے گئے ہیں، آپ دیکھیں گے ہر ملک کے لوگوں کے لیے عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد وہاں انتظام ہوتا ہے قرآن سیکھنے کا، جو آپ کو فری میں سکھایا جاتا ہے۔ آپ کو بس اتنا ہوتا ہے آپ وہاں جا کر جو آپ کو قرآن یاد ہیں ان کے سامنے پڑھیں گے تو آپ کا کریکشن کریں گے، اس طرح آپ اس حدیث پر عمل کرنے والے بن جائیں گے اور اس طرح آپ مجاہد فی سبیل اللہ میں انشاءاللہ دوستو شامل ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ مسجد نبی کے اندر جو علماء کرام کی ایک کوششیں چلتی ہیں، یعنی جامعۃ الحرمین نام سے ایک ایسی یونیورسٹی قائم کی گئی
جس کی تعلیم صرف مسجد نبوی کے اندر ہوتی ہے، کوشش کریں کہ آپ کی اولاد اپنی دنیاوی تعلیم جو آپ بیسک دینا چاہتے ہیں وہ حاصل کر کر وہ نکلے، اور مسجد نبوی میں کوئی ایک اولاد تو آپ کی جا کر پڑھے، تاکہ علماء سے وہاں سے دین حاصل کر کے انشاءاللہ مجاہد فی سبیل اللہ میں وہ اپنے آپ کو شامل کرے۔ تو ناظرین، صحابہ کرام اتنی رحمتوں کے ماحول میں تھے، اتنی فضیلت مسجد نبی کی وہ بٹورتے تھے کہ زندگی کا نظام بڑا ہی خوش و خرم ان کا گزرا کرتا تھا، حتیٰ کہ ناظرین کہ انصار اور مہاجرین کی جماعت مدینے کے اندر صرف 15 سے 16 مہینے یا 2 سال کے اندر ایسے زبردست طریقے سے ان کا ایمان تیار ہو چکا ہے کہ اب آنے والے ایسے 8 سال ناظرین آپ کو سیرت کے اس پروگرام میں ہم دکھانے کی کوشش کریں گے، سیرت کی کتابوں سے، علماء کرام کے ایکسپلینیشن سے، جہاں آپ چونک جائیں گے، ہم تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ ناظرین، ایسے ایسے حالات صحابہ کو اب سامنا کرنا پڑا۔ آپ گزشتہ چند ایپیسوڈ سے امن و امان کی زندگی سنتے چلے جا رہے ہیں، لیکن اب ایسے حالات آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ آنے والے 8 سال مسلمانوں کے لیے خیر کے بھی ہیں، عروج کے بھی ہیں، دنیا میں اسلام میں غلبے کے بھی ہیں، لیکن غلبہ ناظرین صحابہ کو یوں ہی نہیں ملا۔ بہت صبر کرنا پڑا، بہت جد و جہد کرنا پڑا، بہت قربانیاں دینا پڑا، اپنے مال کی، اپنے جان کی، اپنے گھر والوں کی، اپنے گھروں کی، کئی قربانی دینے کے بعد صحابہ نے مجھ تک اور آپ تک دین اسلام کی پیغام کو پہنچانے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دینے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ جماعت، وہ سب کچھ حالات جو آنے والے 8 سال میں آئیں گے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیریز میں تیار ہو جائیے اپنی زندگی میں اصلاح کرنے کے لیے، اپنی زندگی کو اچھائی کی طرف تبدیل کرنے کے لیے۔ صحابہ، انصار، مہاجرین، ان کے جذبات، ان کا جہاد، ان کا قتال، سب کچھ ہماری زندگی کو اگر نہیں بدلتا تو گویا ہمارا مزاج ایسا ہے کہ ہم ٹائم پاس کے لیے چینل پر اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، مقصد یہ ہو کہ آپ کے ہاتھ میں جو چائے کا کپ ہے وہ چائے ختم ہوتے وقت تک اس پروگرام کو دیکھا جائے، نہیں بلکہ مقصد یہ ہو کہ اتنے وقت میں جب آپ چائے پی رہے ہوں یا کچھ اور کام کر رہے ہوں، شاید کہ آپ کی زندگی تبدیل ہونے کے لیے یہ وقت اللہ عز و جل آپ کے لیے لکھ دے۔ ایسی کوشش سے بیٹھیے، ایسی تڑپ سے بیٹھیے، ایسی فکر سے بیٹھیے۔ صرف ٹی وی چینل پر اگر آپ دیکھتے رہیں گے تو صرف یہی نہیں چلے گا، کتاب ہاتھ میں لینی پڑے گی، حدیث کی کتاب ہاتھ میں لینی پڑے گی، علماء اکرام کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا، دین سیکھنا پڑے گا، دین سکھانا پڑے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں خوش و خرم آپ کی زندگی گزرے، ایسی زندگی آپ کی گزرے جیسے صحابہ اکرام کی زندگی میں خوشی تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا، کیا کہا؟ ارشاد فرماتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا دیتے ہیں، کس کو؟ مجھ کو، آپ کو، آئی پلس ٹی وی کے اس کرو کو، یہ آنے والے علماء کرام کو۔ اگر آپ بھی اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، حدیث میں سنیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ عز و جل خوش و خرم رکھے اس شخص کو، تر و تازہ رکھے اس شخص کو جو ہم سے کوئی حدیث سیکھے اور دوسروں تک پہنچا دے۔ جو باتیں آپ اس آئی پلس ٹی وی چینل پر سیکھ رہے ہیں، کسی جمعہ خطبہ میں سیکھتے ہیں، کسی کتاب کو عالم کے ساتھ بیٹھ کر سیکھتے ہیں، وہ اپنی زندگی میں سب سے پہلے لائیے، اپنے گھر والوں تک پہنچائیے، سوسائٹی کے لوگوں تک پہنچائیے۔ سوسائٹی کو اگر تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ سوسائٹی کو اچھے انداز میں دیکھنا چاہتے ہیں، دین سیکھنا پڑے گا، اپنی زندگی میں لانا پڑے گا، اپنے گھر والوں کو سمجھانا پڑے گا، دنیا کو بتانا پڑے گا، جتنی آپ کی طاقت ہے اس حد تک۔ ناظرین، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایپیسوڈ میں مدنی زندگی کے 2 سال کے اختتام تک بات پیش کی گئی۔ آنے والے 8 سال میں جو عظیم و شان حالات عروج کے، آزمائشوں کے اور صبر کے آئیں گے، ہم ایک کے بعد آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔